बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, अल्लाह पर यकीन रखने वालों को मेरे चैनल पर खुश आमदीद। जन्नत एक ऐसा नाम है जिसको सुनते ही हर इंसान के जहन में बहुत से सवालात पैदा होते हैं। जन्नत कहाँ है, कैसी होगी, जन्नत में क्या क्या होगा, हूर कैसी होगी, इससे ताल्लुक कैसे कायम होगा, क्या नफसानी ख्वाहिशात होंगी, बच्चे कैसे पैदा होंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि हमने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमको जन्नत के बारे में बताइए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत की ज़मीन सफ़ेद और मट्टी ज़ाफ़रान से बनाई गई है। इसमें सोने और चांदी की ईंटें जिनको मुश्क के गाड़े और मोतियों की कंकरियों से लगाया गया है। इसका मैदान काफूर की चट्टानों से बनाया गया है। मुश्क की दीवारों से नहरों को जारी कर दिया गया है। हज़रत साद बिन वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत से कोई भी चीज़ नाखून के बराबर भी ज़मीन पर नमूदार हो जाए तो सारी ज़मीन और आसमान को रोशन कर सकती है। हज़रत अबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है कि जन्नत में 100 मंजिलें हैं। हर मंजिल इतनी बुलंद है जितना कि ज़मीन और आसमान के दरमियान फासला है। हज़रत सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत 100 मंजिलों पर मुश्तमिल है। अगर जन्नत की एक मंजिल पर सारे जहानों के लोग इकट्ठे हो जाएं तो भी वो मंजिल में काफ़ी जगह बच जाएगी। हज़रत सैयदिना सहल बिन साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत 8 दरवाज़ों पर मुश्तमिल है। जन्नत का एक दरवाज़ा इतना बड़ा होगा। हज़रत सैयदिना अतबा बिन रिज़वान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत के दरवाज़ों में दोनों पल्लों के दरमियानी फासला 40 साल का है। हज़रत मूसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन के लिए जन्नत में खोखीर मोती की मानित खैमा होगा जो कि 60 मील की दूरी पर मुश्तमिल होगा। जन्नतियों के लिए ऐसे ऐसे बागात हैं जिनके नीचे से नहरें गुजर रही होंगी। जो मोमिन जन्नत में दाखिल होगा उनको सब्ज कपड़े और सोने के कंगन से माला माल किया जाएगा। कुरान पाक में इसका जिक्र इस तरह से किया गया है कि जन्नतियों को सोने के कंगन पहनाए जाएंगे, सब्ज कपड़े, क्रेप के कपड़े और सोने के कंगन पहनाए जाएंगे। हज़रत सैयदिना अबू सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो कोई बुढ़ापे या कम उम्री में वसाल कर जाएगा तो उसको जन्नत में 30 साल का बना दिया जाएगा। जन्नत में दाखिल होने वाले मोमिन टेक लगा कर बैठेंगे इस तरह से कि इनको सुकून और आराम मुयस्सर होगा। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नतियों में से जो सबसे निचले दर्जे का जन्नती दाखिल होगा उसके लिए भी 1000 नौकर होंगे। इसके हाथों में 2 किस्म के प्याले होंगे जिनमें से एक चांदी का, दूसरा सोने का होगा, जिसमें मुख्तलिफ किस्म के खाने होंगे जो कि एक दूसरे से अलहदा अलहदा होंगे। हज़रत सैयदिना मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि मैंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि अगर कोई जन्नती किसी परिंदे की ख्वाहिश करेगा, अल्लाह ताला के हुक्म से वो परिंदा उसके आगे पका कर हाजिर कर दिया जाएगा। जब वो उससे पेट भर लेगा तो परिंदा फिर से जिंदा होकर उड़ जाएगा। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नती जो भी खाए पिएगा ना तो उसको थूक आएगा और ना ही पेशाब ना ही पाखाना। सहाबा इकराम ने फरमाया कि वो खाई पी हुई चीज को किस तरह से हजम करेंगे, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनको ढकार आएगी और पसीना मुश्क की खुशबू जैसा होगा। वो हर सांस लेते हुए अल्हम्दुलिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह का जिक्र करते रहेंगे। जन्नत में पीने के लिए ऐसी बेहतरीन नशे के बगैर शराब होगी जिसमें बेपनाह खुशबू आती होगी। जन्नत का मौसम इस तरह से होगा कि ना तो जन्नत में ज्यादा गर्मी होगी और ना सर्दी का मौसम देखने को मिलेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जन्नत में हर दरख्त की शाखें और तना सोने का होगा। हज़रत सैयदिना बरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि जन्नत में दरख्तों के गुच्छे नीचे को झुके हुए होंगे।
جنت کے پھل اتنے جھکے ہوئے ہوں گے کہ جنتی ان پھلوں کو بیٹھ کر اور لیٹ کر کھا سکیں گے۔ جنت میں جنتیوں کو ایسی حوروں سے نوازا جائے گا جو کسی دوسروں کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنا تو دور کی بات کسی اور مرد کے بارے میں سوچیں گی بھی نہیں۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جنتیوں کو 1000 نوکر اور 72 حوروں سے نوازا جائے گا۔ جنتیوں کو ایسی حوروں سے نوازا جائے گا کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اگر وہ حور آسمان سے زمین کی طرف دیکھیں تو زمین خوشبودار اور نور سے مالا مال ہو جائے گی۔ ان کے سروں کے دوپٹے ایسے ہوں گے جو کبھی بھی کسی نے دیکھے نہیں ہوں گے۔ حضرت سیدنا ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی جنتی زمین کی طرف نیچے دیکھے اور اس کے کنگن ظاہر ہو جائیں تو کنگن کی روشنی سورج کی روشنی کو اس طرح سے مٹا دے گی جیسے صبح ہونے پر سورج چاند اور ستاروں کی روشنی کو ختم کر دیتا ہے۔ حضرت سیدنا عبداللہ مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر حور کی پنڈلی 70 بالوں کے باہر بھی نظر آتی ہے، یہاں تک کہ اس کی پنڈلی کا مغز تک دکھائی دیتا ہوگا۔ گویا اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ وہ لال اور یاقوت اور مونگا ہے۔ یاقوت ایک ایسا پتھر ہے کہ اگر تم اس کے اندر دھاگا ڈالو اور اس کو بند کر دو پھر بھی تم اس پتھر کے باہر سے دھاگے کو دیکھ سکو گے۔ جنتی انسان جنت میں اپنے بیڈ پر بیٹھا ہوگا کہ اچانک اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر نور ظاہر ہو جائے گا کہ وہ بندہ سوچے گا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر اپنی رحمت برسا رہا ہے۔ اس نور سے ایک حور ظاہر ہوگی جو اس بندے سے درخواست کرے گی، اے اللہ کے بندے، تیرے پاس ہمارے لیے وقت نہیں ہے، میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تیری طرف نازل کی گئی حور ہوں جس کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کیا ہے۔ جب جنتی اپنی ماسیری کے اندر بیٹھا حور کی طرف رجوع کرے گا تو اس کو ایک اور حور اپنی طرف رجوع کرنے کو کہے گی۔ وہ بندہ اس حور سے دریافت کرے گا کہ تم کون ہو؟ تو وہ کہے گی کہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تم پر نازل کی گئی حور ہوں، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ کسی جی کو نہیں معلوم آنکھ کی ٹھنڈک اس کے لیے چھپا رکھی ہے صلہ ان کے کاموں کا۔ پھر وہ انسان ایک حور سے دوسری حور کی طرف رجوع کرتا رہے گا۔ حضرت سیدنا ابن عباد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اگر حور اپنی ہاتھ کی ہتھیلی کی سفیدی زمین پر نمودار کر دے تو اس کی خوبصورتی کی وجہ سے دنیا والے آپس میں لڑنا جھگڑنا شروع کر دیں گے۔ اگر وہ اپنی چادر زمین پر ظاہر کر دے تو چاند اور سورج ایسے نظر آئیں گے جیسے دھوپ میں رکھا گیا چراغ نظر آتا ہے۔ اگر وہ اپنا چہرہ مبارک زمین پر نمودار کر دیں تو زمین کی ہر چیز نور سے روشن ہو جائے گی۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے اگر جنت کی حوروں میں ایک حور 7 سمندروں کے اندر اپنا تھوک ڈال دے، اس تھوک کی وجہ سے 7 سمندر شہد سے بھی زیادہ میٹھے ہو جائیں گے۔ جنتیوں کو کم سے کم 2 ایسی حوریں بھی ملیں گی کہ جنہوں نے 70 جوڑے پہن رکھے ہوں گے، لیکن پھر بھی ان کی پنڈلیوں کا گوشت نظر آئے گا۔ ان کے رخسار ایسے صاف ہوں گے کہ اس میں سے جنتی اپنا منہ شیشے کی طرح دیکھ سکے گا۔ ایک روایت میں ہے کہ مرد اپنا ہاتھ اس حور کی کمر پر رکھے گا تو سامنے طرف سے سینے کی طرف کپڑے اور گوشت کے اندر سے اپنا ہاتھ دیکھ لے گا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ مرد جب بھی حور سے صحبت کرنے جائے گا تو اسے ہر بار کواری ہی پائے گا، لیکن اس ہم بستری سے کسی کو کوئی تکلیف نہ ہوگی اور نہ کوئی رطوبت اور خون کا اخراج ہوگا۔ مرد اپنی حور کے جسم کو ویسا ہی پائے گا جیسا وہ چاہے گا۔ حضرت ابو ذر نکیلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیک مرد اور نیک عورتیں جنت میں ایسے ہی لذت پائیں گے جیسے تم دنیا میں لذت پاتے ہو، اور وہ تم سے لذت حاصل کرتی ہیں۔ اگر کوئی مومن جنت میں یہ خواہش کرے گا کہ اس کی اولاد پیدا ہو تو اللہ پاک اس کی یہ خواہش بھی پوری فرما دے گا، کیونکہ جنت میں جنتی کی کوئی بھی ایسی خواہش نہ ہوگی جسے پورا نہ کیا جائے۔ اس بارے میں ترمذی شریف کی حدیث بھی پیش کی جاتی ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن جنت میں جب اولاد چاہے گا تو حمل زچگی اور پرورش اسی وقت ہو جائے گی جیسے وہ چاہے گا۔ البانی رحمت اللہ نے اسے صحیح الجامع میں صحیح کہا ہے۔ اب حمل کا ٹھہرنا، مدت مکمل ہونا اور اس کے بعد 33 سالہ نوجوان ایک ہی لمحے میں ہو جانا اس حدیث میں ثابت ہے۔
اور قابل ذکر بات یہ ہے کہ حدیث میں لفظ استعمال ہوا ہے جیسے وہ چاہے گا، مطلب یہ کہ لڑکا اور لڑکی جو جنتی چاہے گا وہی پیدا ہوگا۔ حدیث سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ جنت کی اولاد دنیاوی اولاد کی طرح نہ ہوگی، بلکہ یہ سارا مرحلہ ایک ہی لمحے میں مکمل ہو جائے گا۔ اور چونکہ جنت میں چھوٹے بچے نہ ہوں گے، اس لیے بچہ پیدا ہوتے ساتھ ہی 33 سال کا کڑیل جوان بن جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، مزید اس طرح کی اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں۔ شکریہ۔